बड़ा भाई अपने छोटे भाई से मुखातिब होते हुए कहने लगा कि भाई पूरा हफ्ता संभाल लिया है मैंने, मेरे अकेले का बाप तो नहीं है, अब तेरी बारी है, तू संभाल अब्बा को। छोटे भाई ने जवाब दिया कि सिर्फ एक हफ्ता संभाल कर तेरी बस हो गई, मैंने जो पूरा महीना संभाला है वो तो तुझे नजर नहीं आया। बड़ा भाई बोला कि ओ भाई, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और तुझे पता है कि अब्बू हर वक्त बीमार रहते हैं, अगर इनसे कोई बीमारी मेरे बच्चों को लग गई तो कौन जिम्मेदार होगा इसका। वाह भाई वाह, तुझे अपने बच्चे तो नजर आ रहे हैं, मेरे बच्चों का ख्याल नहीं, मेहरबानी कर खुद गर्जी ना दिखा। छोटे भाई ने जवाब दिया। बड़ा भाई बोला कि तू मेरा छोटा भाई है, मेरे आगे जुबान ना चलाओ और ये बीमारियों की गठड़ी तू ही रख अपने पास, मैं उतार रहा हूं, संभालना हुआ तो संभाल लेना। ये कहकर बड़े भाई ने बाप को गाड़ी से उतारा और गाड़ी में बैठकर चला गया। छोटे भाई ने आगे बढ़कर बाप को सहारा दिया और बाप को पकड़कर घर के अंदर ले गया, बिस्तर पर पहुंचाकर बिठा दिया। इतने में उस छोटे भाई की बीवी ने आवाज दी, इधर आए जी, जरा बात सुनिए। बेटे ने अपने बाप से कहा कि ठीक है अब्बू, सुकून करें, मैं आता हूं वापस। जैसे ही वो अपनी बीवी के पास पहुंचा तो बीवी कहने लगी कि आपने इन्हें फिर हमारे सर पर लाकर बिठा दिया, इतनी मुश्किल से तो गए थे। शोहर कहने लगा कि अब क्या करता मैं, जब बड़ा भाई जबरदस्ती मेरे गले डाल गया है। तो बीवी बोली कि मुझे लगता है कि आप शायद भूल ही गए हैं, पिछला पूरा महीना किस मुश्किल से संभाला था हमने इन्हें। शोहर कहने लगा तो फिर तू ही बता कि मैं क्या करूं, बूढ़े बाप को घर से धक्के देकर निकाल तो नहीं सकता ना, मुझे नहीं पता इन सब बातों का, मुझसे नहीं होती और खिदमत। बीवी बरहम होकर कहने लगी। बूढ़ा बाप बेचारा कमरे में ये सब बातें सुन रहा था। बीवी ने धमकी देते हुए कहा कि या तो अब्बा यहाँ रहेंगे या फिर मैं। शोहर बोला कि बस करो तुम, मैं देख लेता हूँ। ये कहकर वो अपने कमरे में जाकर बैठ गया और सोचने लगा कि बड़ा भाई तो मेरे सर पर अजाब छोड़ गया है, अब मैं घर को देखूं या बाप को, आखिर कैसे संभालूं इन्हें। फिर खुद से कहने लगा कि बेहतर ये है कि इन्हें ओल्ड एज होम में जमा करवा दूं, वहां तो मेरा दोस्त हसन भी है। ये सोचकर जेब से फोन निकाला और हसन को कॉल मिलाई। हसन ने फौरन रिसीव किया और बोला कि हाँ भाई तौसीफ, कैसे हो, कैसे याद किया आज। कहने लगा कि यार बस तुमसे एक काम पड़ गया था। हसन बोला कि हाँ बताओ, क्या मदद कर सकता हूं मैं तुम्हारी। तौसीफ ने कहा कि कॉल पर यह बात करने की नहीं है, मैं तुमसे मिलकर बात करना चाहता हूं। हसन कहने लगा कि मैं अभी अपने ऑफिस हूं, तुम ऐसा करो कि मेरे ऑफिस ही आ जाओ। तौसीफ बोला ठीक है, मैं अभी आता हूं। तौसीफ घर से निकला और हसन के ऑफिस सीधा जाकर पहुंच गया। हसन के ऑफिस पहुंचकर तौसीफ ने बाप को जमा करवाने का कहा तो हसन हैरानगी से बोला कि इधर तुम अपने अब्बू को, लेकिन यार तुम तो दो भाई हो, दोनों में से एक भी नहीं रख सकता अपने वालिद को। तौसीफ कहने लगा कि यार कैसे रखें, बड़े भाई ने तो रखने से साफ साफ इनकार कर दिया है और मेरे घर के अपने 100 मसाइल हैं। हसन बोला कि ठीक है तौसीफ, ये जगह तुम्हारे वालिद साहब के लिए सूटेबल नहीं है। तौसीफ बोला कि कुछ नहीं होता, वो कौन से कोठियों में रहने के आदी हैं भला, सारी जिंदगी कच्चे मकान में गुजार दी है, यहाँ पे तो उन्हें कोई मसला नहीं होने वाला। हसन बोला कि चलो जैसे तुम्हें बेहतर लगे, जब तुम्हारा दिल चाहे उन्हें छोड़ देना। तौसीफ बोला कि ठीक है यार, मैं अभी ही ले आता हूँ उन्हें, बाकी जो भी खर्चा वगैरह हुआ करेगा मैं दे दिया करूँगा, कोई फिक्र वाली बात नहीं है। तौसीफ वापस अपने घर पहुंचा, सीधा वालिद के कमरे में गया और वालिद से मुखातिब होकर कहने लगा कि अब्बू, दरअसल मुझे ऑफिस के काम से कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाना है और नाजिया के रिश्तेदारों में भी 2-3 शादियां हैं, इसीलिए इसे भी अपने मैके जाना पड़ेगा। बाप बोला कि अच्छा बेटा, तो फिर आप। तौसीफ ने बात काटते हुए कहा तो फिर इधर तो कोई भी आपकी खिदमत के लिए नहीं होगा, मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, मैं आपको उसकी तरफ छोड़ देता हूँ, वो आपकी खिदमत में कोई कमी नहीं आने देगा। बाप बोला अच्छा बेटा, तुम्हें जो मुनासिब लगे। तौसीफ कहने लगा कि तो फिर मैं आपको आज शाम ही उनकी तरफ छोड़ कर आता हूँ, बाकी मैं नाजिया से कह देता हूँ, वो अच्छी सी चाय बनाती है और आपको पिलाती है। यूं बाप ओल्ड एज होम पहुंच गया। अकेला बैठा हुआ सोचने लगा कि मेरे बच्चे मुझे बेवकूफ़ समझते हैं,
لیکن مجھے سب نظر آ رہا ہے جو کچھ وہ میرے ساتھ کر رہے ہیں وہ ماضی کی یادوں میں گم ہو گیا۔ مبارک ہو، اللہ نے آپ کو بیٹے سے نوازا ہے، ڈاکٹر نے ہسپتال میں بچہ اس کی گود میں ڈالتے ہوئے کہا تھا، اور میں کتنا خوش ہوا تھا کہ اللہ نے ایک اور بیٹا دے دیا ہے مجھے، اور میں سوچ رہا تھا کہ یہ بڑا ہو کر میرا سہارا بنے گا۔ میں دونوں بیٹوں کو کھیلتا ہوا دیکھتا تھا تو کتنا خوش ہوتا تھا کہ میرے بیٹے نہیں بلکہ میرے دو بازو ہیں، اور سوچتا تھا کہ کل میرے بڑھاپے کا سہارا بنے کہ یہ بوڑھا باپ ماضی کی یادوں کو سوچ کر رونے لگ گیا اور خود سے کہنے لگا کہ میں نے تو سوچا تھا کہ میرے بچے میرا سہارا بنیں گے، پر میں غلط تھا۔ اب وہ بیوی بچوں والے ہیں، اب میری کوئی جگہ ہی نہیں ہے، نہ ان کے دل میں اور نہ ہی ان کے گھر میں۔ 1.5 ماہ اس بات کو گزر گیا۔ توصیف ہمیشہ فون پر کہہ رہا ہوتا ہے کہ سر کب تک پہنچیں گے آپ؟ سب لوگ میٹنگ میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ واپسی پر سر نے جواب دیا کہ میں تھوڑا لیٹ آؤں گا، تم ایسا کرو کہ آج کی میٹنگ کینسل کر دو۔ توصیف پھر سے بولا کہ سر کینسل کر دوں؟ لیکن سر یہ میٹنگ تو ہمارے پروجیکٹ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ سر نے جواب دیا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تمہیں جو کہا ہے تم وہی کرو، باقی میں خود آ کر دیکھ لوں گا۔ تو توصیف نے کہا اوکے سر، ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی۔ چند منٹوں کے بعد توصیف آفس سے نکل کر جا رہا تھا کہ راستے میں اس کی ملاقات اس کے سر سے ہو گئی۔ سر نے پوچھا کہ پھر کیا بنا میٹنگ کا؟ توصیف کہنے لگا کہ سر آپ کے کہنے کے مطابق میں نے میٹنگ کینسل کر دی تھی، لیکن سر آپ کو تو اندازہ ہوگا ہی کہ یہ میٹنگ ہماری کمپنی کے لیے کتنی امپورٹنٹ تھی۔ سر نے کہا کہ ہاں مجھے اندازہ ہے، لیکن میں اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ کام میں مصروف تھا جہاں سے آنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ توصیف کہنے لگا لیکن سر ایسا کیا کام آ گیا تھا جو اس سے بھی زیادہ ضروری تھا؟ آپ تو خود اس میٹنگ کے انتظار میں تھے اور عین ٹائم پر آپ نے وہ میٹنگ کینسل کروا دی۔ سر نے جواب دیا کہ جی ہاں توصیف، اصل میں میرے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں انہیں چیک کروانے کے لیے گیا ہوا تھا۔ توصیف بولا سوری سر، لیکن آپ اس کام کو کسی اور سے مینیج بھی تو کروا سکتے تھے نا؟ سر بولا کہ کیسے کرتا؟ اپنے والد کو میں چھوڑ کر آ جاتا۔ آج اگر میں اس مقام پر ہوں تو انہی کی دعاؤں کی وجہ سے ہی تو ہوں۔ توصیف بولا سر ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی سر نے سوال کر ڈالا کہ کیا تمہارے والد زندہ ہیں؟ توصیف بولا جی سر۔ سر نے تاکید کرتے ہوئے کہا کہ خدمت کرو ان کی، کامیابی صرف ان کی دعاؤں میں ہی ہے۔ یہ کہتے ہوئے سر آفس کی جانب بڑھ گیا۔ توصیف کا باس تو یہ کہہ کر چلا گیا، لیکن توصیف کے دماغ میں اپنی سر کی باتیں گھوم رہی تھیں۔ کامیابی انہی کی دعاؤں میں ہے، خدمت کرو ان کی، اور پھر اس کی بیوی کی باتیں بھی اس کے دماغ میں گھومنے لگیں۔ آپ نے پھر سے انہیں ہمارے سر پر لا کر بٹھا دیا، اتنی مشکل سے تو گئے تھے۔ پھر اس کو اپنی بات یاد آئی جو حسن سے کہی تھی کہ کچھ نہیں ہوتا، کون سے کوٹھیوں میں رہنے کے عادی ہیں، یہ ساری زندگی کچے مکان میں گزاری ہے، یہاں پر تو انہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہونے والا۔ توصیف خود سے کہنے لگا کہ میں نے تو اپنے باپ کو گھر سے باہر نکال دیا، مجھے ان کی دعائیں لینی چاہیے تھی، میں کتنا خود غرض ہو چکا ہوں۔ اتنے دن گزر گئے اور میں نے تو ابو کی خیریت تک بھی نہیں پوچھی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جیب سے موبائل نکالا اور حسن کو کال کرنے لگا۔ کال ریسیو ہوتے ہی توصیف بولا کہ حسن، مجھے وہ ابو کا پتہ کرنا تھا، کیسے ہیں وہ؟ حسن بولا کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں، بس کافی چپ چاپ رہنے لگے ہیں، کسی سے کوئی بات بھی نہیں کرتے۔ توصیف کہنے لگا اچھا چلو یار میں آتا ہوں ان سے ملنے۔ حسن بولا ہاں یار ٹھیک ہے، تم آ جاؤ۔ توصیف گھر کی بجائے سیدھا اولڈ ایج ہوم پہنچ گیا۔ جیسے ہی اندر گیا تو اس کی نظر لان میں بیٹھے اپنے والد پر پڑی جو اکیلے بیٹھے تھے اور کھانس رہے تھے۔ توصیف نے جا کر ان کے پاؤں پکڑ لیے اور بولا ابو آپ مجھ سے ناراض ہیں نا؟ والد نے اپنا چہرہ دوسری جانب پھیر لیا۔ توصیف ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے بولا ابو ایسا نہ کریں پلیز، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، جو خدمت کا میرا حق بنتا تھا وہ میں نے پورا نہیں کیا، میں آپ کی قدر نہیں کر سکا ابو۔ والد اس کے ہاتھ پکڑ کر بولا نہیں بیٹا، تمہیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، والدین تو ہمیشہ بچوں کی غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں،
میری تو یہی دعا ہے کہ کل کو تمہارے بچے تم لوگوں کے ساتھ ایسا نہ کریں، جو تکلیفیں میں نے برداشت کی ہیں تمہیں نہ کرنی پڑیں۔ توصیف روتے ہوئے بولا، ابو میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، میں آپ کو لینے آیا ہوں اور لے کر ہی جاؤں گا آج، میں آپ کی ساری زندگی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ والد بولا، بیٹا تمہاری بیوی بچے وہ بھی تو میری وجہ سے پریشان ہی ہوتے ہیں نا۔ توصیف بولا، ابو مجھے کسی کی اب پرواہ نہیں ہے، ابو مجھے صرف آپ کی اور آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ والدین سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا، بس آپ میرے ساتھ چلیں۔ یوں توصیف اپنے والد کو اپنے ساتھ لے آیا۔ دوستو یاد رکھیں کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ جو کوئی والدین کی خدمت کرتا ہے اس کی صرف دنیا ہی نہیں بلکہ آخرت بھی شاندار ہوگی۔ یاد رہے کہ والدین کی دعائیں انسان کو جہاں پہنچا سکتی ہیں وہاں دنیا کی کوئی طاقت نہیں پہنچا سکتی۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آنے والی ویڈیو تک قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔